عرش المجيد فآل لما يريد. يعني يجب أن يتكلم مثلا يعني تشوف كده لأمتي يعني أمتي إذا أصبت تسكي أكبر دعوة بعد جان تو كيا جان مكتب در بانا اكتفا دے جائے سو خان بھی جان تو سلا جائے در یہ جو تو زانا توحید اس امام بات اس یہ تو جو دیگر تین چکوں کا مال شودان خون چھن پیوان زمین اس مز یہ چھ پیوان یہ چھ دخل گژھان سماج چن رگن مز سماج اس انسان اس خون چھ مکلان پتہ کیا گژھان سو سو گژھان بے حس تاس حرکت ہی آسان پچس پوائنٹ بڑا کونا کونا پچس تھود واتا تو بے چھ کیا کرا حرکت کرا شودا یلی سماج مران یلی سماج بے حس گژھان یلی سماج بے غیرت گژھان یلی جکان چھ عربن پیٹ کو من نسبت امریکاس چھ بے غیرت بے حسی ہوتا عالم شودا چھ خون دیوان یہ خون چھ من رگن من زکل گژھان چل کے راہ حق پہ تم نے کام ایسا کر دکھایا ایران کن شہیران اس گم دخت باو ایس کو اس سوئی تھاو اس گم دخت باو ایس کو اس سوئی تھاو اس چھ ہمیش متحد دشمن کے باو جس طرح سے ہم نے دیکھا ابراہیم رئیسی شہید اور دیگر شہداء نے جو شہادت دی ہے تو اسی وجہ سے دی ہے تاکہ ایک سماج کی خدمت کر سکے لوگوں کی خدمت کر سکے اور یہ اسلام کا اصلی پیغام ہے کہ انسانی سماج کی خدمت ہونی چاہیے اور ایک ایسا انسانی سماج بنے جس میں نہ ظلم ہو جس میں نہ بربریت ہو جس میں دہشت گردی نہ ہو جس میں کسی کا حق ضائع نہ ہو بلکہ محروم سے محروم طبقے کو بھی اپنا حق دلایا جائے یہ بادشاہ نہیں مرا بادشاہ مرنے پر جشن بھی منایا جاتا ہے یہ ایک روحانی پیشوا یہاں اس دنیا سے گیا اس نے جو اپنے پیچھے ایک مسجد چھوڑی سارے 57 ملک کے بادشاہوں کو چھوڑی جو 57 جو ہماری کنٹری ان کو چھوڑی دیکھو جب وہ کل آ رہے تھے نا وہ جب آ رہے تھے تعزیت کے لیے یہ دیکھا جاتا تھا کہ وہ کس طرح آتے تھے اور ان کی زندگی کو دیکھ رہے تھے کہ یہ پرائم منسٹر ہم بھی ہے ہم بھی کسی ملک کے پرائم منسٹر ہے لیکن ہماری زندگی کتنی عیش و آرام کی ہے تو ان کی کیسی ہے یہ ایک بڑی میسیج تھی پوری 57 ملک اور باقی کنٹریوں کے لیے یہ تھا کہ ہم اس طرح زندگی بسر کرتے ہیں اس طرح پوری ورلڈ میں آنکھوں میں آنسو کیوں آئے یہ پریزیڈنٹ خالی نہیں تھا یہ میسیج تھی ادھر دیکھو میں لوگوں کے روح میں راج کرنے والا ہوں میں لوگوں کے دلوں میں راج کرنے والا ہوں یہ مسلمانوں کے لیے کام کرتا تھا یہ فلسطینوں کے لیے کام کرتا تھا یہ سیریا کرے یہ جیسے عراق کے لیے یا کوئی بھی کنٹری پریشان ہوتی تھی ان سے یہ جاتا تھا اور اس کے پاس خالی 3 یا 4